بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں نے بات کرنی ہے سفید مکھی کے بارے میں. سفید مکھی کپاس کا انتہائی اہم کیڑا ہے. پچھلے کئی سالوں سے سفید مکھی نے کپاس کی فصل کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا ہے. یہ ایسا کیڑا ہے کہ جب موسمی حالات سازگار ہوتے ہیں اس کیڑے کی آبادی بہت تیزی سے پھیلتی ہے. یہ سفید مکھی بالغ اور اس کے بچے کپاس کی فصل کو بہت ہی مختصر وقت میں شدید نقصان کر دیتے ہیں اور پیداوار میں بہت حد تک کمی واقع ہو جاتی ہے. کپاس کی فصل کو اس کیڑے سے محفوظ رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ اس کے بارے میں ہمیں ہر طرح سے آگاہی ہو. آج کی جو میری گفتگو ہے اس کے اندر دو پارٹ ہوں گے. پہلا جو پارٹ ہے اس کے اندر میں بات کروں گا سفید مکھی کی پہچان کی، دوران زندگی کی، اس کے علاوہ اس کے نقصان کی کہ یہ کس طرح نقصان کرتی ہے. پھر یہ ہے کہ کون سے سازگار موسمی حالات ہیں جس کے اندر اس کی آبادی بڑی تیزی سے پھیلتی ہے، یا فصل کی کون سی ایسی حالت ہے جس کے اوپر یہ سفید مکھی جو ہے وہ بڑی تیزی سے اس کی آبادی نہ پھیلتی ہے. پھر یہ ہے کہ آخر پہ آج کا جو پیغام ہے اس کے بارے میں بات کروں گا میں معاشی نقصان کی حد کی. یہ میرا اس ویڈیو کے اندر